19 جون 2020 کو اسلام آباد کے سیکٹرز I-8 اور I-10 کے رہائشیوں کو مکمل لاک ڈاؤن کے نفاذ سے پہلے 24 گھنٹے کا وقت دیا گیا تاکہ تمام رہائشی ضروریات زندگی گھروں پر سٹور کر لیں، جس کے بعد تمام مراکز کو بند کرنے کا اعلان کیا گیا۔ اسلام آباد کے ڈپٹی کمشنر حمزہ شفقات نے بتایا کہ دفعہ 144 کے تحت جاری نوٹیفیکیشن کے ذریعے کورونا کے پھیلاؤ کو روکنے کی کوشش کی گئی تھی، اور ساتھ ہی جو مریض پہلے سے اس مہلک مرض کا شکار ہیں ان کو طبی امداد فراہم کرنے میں آسانی مقصود تھی۔ انہوں نے مزید کہا کہ جاری نوٹیفیکیشن میں I-8-3, I-8-4, I-8 مرکز، I-10-1, I-10-2 اور I-10 مرکز کو مکمل طور پر سیل کیا گیا تھا تاکہ کورونا وائرس کے پھیلاؤ کو روکا جا سکے۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا I-8 اور I-10 کے رہائشی اس لاک ڈاؤن کو سنجیدہ لے رہے ہیں یا نہیں۔ جب چینل 51 نے تحقیق کی تو علم ہوا کہ متعلقہ علاقوں کے رہائشی روزانہ کی بنیاد پر لاک ڈاؤن کی خلاف ورزی کر رہے ہیں اور لاک ڈاؤن کے دوران اپنے گھروں سے باہر آنے جانے پر کوئی سمجھوتا نہیں کر رہے۔ گو کے حکم نامے کی تعمیل کی غرض سے متعدد دکانیں اور بازار بند ہیں، مگر جن دکانوں کو کھلا رکھنے کی چھوٹ دی گئی تھی وہاں پر رہائشیوں کا رش دیکھنے میں آ رہا ہے اور ایس او پیز کا بھی خیال نہیں رکھا جا رہا۔ پولیس اور رینجرز کو علاقے میں تعینات کر دیا گیا تاکہ حکم نامے پر عمل درآمد کرایا جا سکے اور رہائشیوں کی حفاظت کو یقینی بنایا جا سکے۔ واضح رہے کہ I-8 سیکٹر میں اب تک 500 کے لگ بھگ کیس رپورٹ ہو چکے ہیں اور اسلام آباد کے دیگر علاقوں کو بھی خطرناک قرار دیا جا چکا ہے، جن میں لوئی بھیر، G-8، G-7، G-6، G-10، باراکو، ترلائی وغیرہ کے علاقے بھی شامل ہیں۔ مقصد یہ ہے کہ تارے بھی کور ہو جاتے ہیں، بند راستہ دکھایا گیا پورا، تاروں کی وجہ سے راستہ بند ہے۔ Thank you.
اسٹارٹ ہوگی. کچھ دیر کچھ سیکنڈ ویٹ کرنے کے بعد ہم آہستہ آہستہ موو کرنا شروع کر دیں گے. کچھ سیکنڈ ویٹ کرنے کا مطلب یہ کہ ایڈیٹنگ میں اس کو ٹائم لگے ایک چیز دکھانے کا. اب اگر لائٹ دکھا رہے ہیں نا اسکرین پہ, تو یہ اسکرین پہ یہ ساری بلڈنگ نظر آ رہی ہے, ٹی وی اسکرین. یہاں سے ہم نے شروع کی کرتے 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 آہستہ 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 نام سلو موشن میں لاک ڈاؤن کے حوالے سے نہ کور ہو جائے گی, مطلب جتنی بھی شاپس بند نظر آ رہی ہیں. ٹھیک ہو گیا, اب یہاں پہ لا کے ہم 5 سیکنڈ کے لیے روکیں گے اس کو, اور اس کے بعد اس کو نا پاز کر دیں گے. سمجھ نہیں آ رہی کسی کو بھی, ہم سب ہمارے چیف سے کے پاگل ہو گئے. کیا دیکھ رہے ہیں, پہلے سے رش کم ہے یا زیادہ ہے؟ ڈیلی بیس پہ
ہے.